جی جی آج ہی کا اپوائنٹمنٹ چاہیے. دیکھو پیکیج فل ڈے, فل ڈے پیکیج آل ٹریٹمنٹس. ڈانٹی دے گی اپنی جان کو کھانا. پلیز ٹرائی تو کریں. ایک دو تین. یس یس ویل بی دیئر ماں. اٹس ڈن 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 ڈن. یہ سوتی کیوں نہیں ہے؟ دس منٹ پہلے سلایا تھا پھر جاگ گئی. بھی اسی طرح تنگ کرتی تھی. مجھے اس کو دو اور تم جلدی سے جا کے تیار ہو. بچے تو سب کے سانجے ہوتے ہیں اور ماں تو پھر ماں ہوتی ہے. پیار کا ایک اندھا کنواں, گود چاہے دادی کی ہو یا نانی کی, یہ والا ماں ہر روپ میں سب کو بھرپور پیار بانٹتی ہے. چلے بیٹا جو خود کرواؤ گی نا, اپنی بھابھی کے لیے بھی کروانا. اسے بھی اپنے لیے کہاں وقت ملتا ہے. تھینک یو ماں. کیونکہ جس نے ماں کو پیدا کیا ہے نا, اسی نے اسے ممتا سکھائی ہے. فلپس ایونٹ, ماں کا بہترین دوست, ممتا کا بھرپور اظہار.